Assalamu alaikum viewers, welcome back to my channel Education for All, and I am uploading today the code course 357 सेहत और ग़िज़ाइयत for intermediate AIOU कोर्स। और मेरी पिछली वीडियो में मैंने सवाल नंबर 1 हिस्सा अलिफ और हिस्सा बे अपलोड किया था। अब यहाँ मैं अपलोड करने जा रही हूँ आज हिस्सा जीम। हिस्सा जीम जो है वो मंदरजे सवालों के जवाबात यानी मुफस्सिल लिखे, ये मुफस्सिल सवालों के सवाल के जवाब को देने हैं। इसमें टोटल 7 सवाल शामिल होते हैं और हर सवाल के 10 नंबर होते हैं, यानी 70 या 70 मार्क्स का पोर्शन होता है। सवाल नंबर 1, खुद नामियों की परवरिश में मदद देने वाले अवामिल कौन से हैं, तफसील से लिखें। इसका जवाब है, खुद नामियों की परवरिश में मदद देने वाले अवामिल से अगर बचाव की तदाबीर ना की जाए तो ये बड़ी तेज़ी के साथ परवरिश पाते हैं और एक ख़ास किस्म के साथ साजगार माहौल तलाश करके अपनी तादाद बढ़ाते हैं। साजगार माहौल से मुराद वो अवामिल हैं जो इन खुद नामियों के बढ़ने फलने फूलने में मदद देते हैं। इसमें पहला जो फैक्टर है वो है खुराक। तमाम खुद नामियों को ज़िंदा रहने और नशोनुमा पाने के लिए अच्छी खुराक की ज़रूरत होती है। इस खुराक के ज़रिए ये अपने लिए क़ुव्वत व तवानाई हासिल करते हैं। अगर इन जरासीम को एक गिरोह की सूरत में देखा जाए तो उनको इंसान की तरह मुख्तलिफ़ इक़साम के खुराक की ज़रूरत होती है। मसलन बैक्टीरिया या जिस ग़िज़ा को इस्तेमाल करके तेज़ी से बढ़ते हैं वो गोश्त और दूध है, लिहाजा आम हालात में गोश्त और दूध के बैक्टीरिया से बचाने की तदबीर लाजमी करनी चाहिए। गोश्त और दूध की निस्बत बैक्टीरिया मक्खन और रोटी को अपने इस्तेमाल में लाना पसंद नहीं करते। मोल्स और ईस्ट ये जरासीम डबल रोटी में यानी निशास्ते वाली अशिया पर ज़्यादा हमला आवर होते हैं, लिहाजा ग़िज़ाइयत के एतबार से बैक्टीरिया की मनपसंद ग़िज़ाई जुज़ प्रोटीन है। इस तरह मोल्स और ईस्ट को कार्बोहाइड्रेट्स वाली ग़िज़ाएँ ज़्यादा पसंद होती हैं, जिससे ये नशोनुमा पाते हैं, क़ुव्वत और तवानाई हासिल करते हैं, जबकि बैक्टीरिया को ज़िंदा रहने के लिए दूसरे ग़िज़ाई अज्जा की ज़रूरत भी होती है। दूसरा हिस्सा पानी और नमी। तमाम खुद नामियों को ज़िंदा रहने और अपने खुराक को जिस्म में इस्तेमाल करने के लिए दूसरी जानदार चीज़ों की तरह पानी की एक ख़ास मकदार की ज़रूरत होती है, और जब तक पानी के इस्तेमाल और पानी के अखराज के दरमियान तवाज़ुन रहता है तो ये जरासीम ज़िंदा रहते हैं। अगर ये तवाज़ुन बिगड़ जाए तो खुद नामियों का ज़िंदा रहना भी मुश्किल हो जाता है। अगरचे बैक्टीरिया अपने जिस्म के अंदर तो ये पानी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन अपने इर्द गिर्द के माहौल में एक ख़ास मकदार में नमी पसंद करते हैं। इर्द गिर्द के माहौल में अगर ये पानी बर्फ़ की सूरत में मौजूद हो तो पानी उनके लिए बेकार होता है और उनकी नशोनुमा में मदद नहीं देता। इस तरह अगर इर्द गिर्द के माहौल में पानी मौजूद हो तो ये नमी भी बैक्टीरिया के किसी काम की नहीं होती, क्योंकि इस किस्म के पानी में ये नशोनुमा नहीं पा सकते बल्कि ज़िंदा भी नहीं रह सकते। इसलिए खुराक को महफूज करने के लिए इसको जरासीम से बचाव के लिए या तो खुराक को फ्रीज़ यानी बर्फ़ बना दिया जाए या इसमें इस हद तक चीनी डाल दी जाती है कि बैक्टीरिया या मोल्स नमी वाली अशिया में नशोनुमा ना पा सकें। दर्जाए हरारत। मुख्तलिफ़ किस्म के खुदनामे मुख्तलिफ़ दर्जा हरारत पर नशोनुमा पाते हैं। जिस दर्जा हरारत पर उनकी नशोनुमा सबसे ज़्यादा होती है उसको औसत यानी ऑप्टिमम दर्जा हरारत के नाम से जाना जाता है। मोल्स और ईस्ट कमरे के दर्जा हरारत यानी 20 से 30 सेंटीग्रेड पर तेज़ी से परवरिश पाते हैं, जबकि बैक्टीरिया 3 किस्म के दर्जा हरारत पर नशोनुमा पाते हैं। अलिफ वो बैक्टीरिया जो 20 सेंटीग्रेड से कम दर्जा हरारत पर ज़्यादा सरगर्म अमल होते हैं। इसको साइकोफेलिक बैक्टीरिया या का ग्रो कहा जाता है। इन बैक्टीरिया में तमाम किस्में शामिल हैं जो रेफ्रिजरेटर के दर्जा हरारत यानी 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर भी फ्रिज में पड़ी हुई ग़िज़ा को ख़राब कर देते हैं। बे ऐसे बैक्टीरिया जो इंसानी जिस्म के दर्जा हरारत यानी 37 डिग्री सेंटीग्रेड पर सबसे ज़्यादा सरगर्म अमल होते हैं, इनको मेट्रोफिलिक बैक्टीरिया कहा जाता है। ग़िज़ा की
سب سے زیادہ خرابی انہی بیکٹیریا کی سرگرمی سے عمل میں آتی ہے اور غذا سے پیدا ہونے والی سب سے زیادہ بیماریاں انہی کے عمل سے پھیلتی ہیں۔ جی، وہ تمام بیکٹیریا جن کا عمل تحول 60 ڈگری سینٹی گریڈ پر بھی جاری رہتا ہے، ان کو تھرموفلک بیکٹیریا کہا جاتا ہے۔ اس قسم کے بیکٹیریا غذا کو خراب کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں، لیکن ان کی غذا میں موجودگی دوسری قسم کی بیماریاں پھیلانے کا موجب ضرور بنتی ہیں۔ گیس والی آب و ہوا۔ خوراک کو خراب کرنے اور متعدد بیماریاں پھیلانے والے جراثیم کو گیس کے توسط سے 2 بڑے گروہوں میں بانٹا جا سکتا ہے۔ ایسے جراثیم بغیر آکسیجن کے نشو و نما پاتے ہیں اور ان کو اپنے عمل تحول کے لیے آکسیجن کی ضرورت نہیں پڑتی، اور دوسرے وہ جراثیم جو بغیر آکسیجن کے پرورش نہیں پا سکتے۔ ان کے عمل تحویل کے لیے آکسیجن کی سخت ضرورت پڑتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ جراثیم ایسے بھی ہوتے ہیں جو آکسیجن کی موجودگی یا غیر موجودگی میں دونوں میں نشو و نما پاتے رہتے ہیں۔ اساسی یا الکلی والے ماحول۔ انسان کی طرح خود نامیوں میں عمل تحول کی سرگرمیاں بھی خامرے کی کنٹرول کرتے ہیں، اور یہ خامرے کچھ خاص پی ایچ پر اپنا اثر دکھاتے ہیں۔ خوراک کے ذریعے متعدی امراض پھیلانے والے جراثیم درمیانہ پی ایچ یعنی تقریباً پی ایچ پر تیزی سے نشو و نما پاتے ہیں۔ یہ پی ایچ بھی انسان کے خون اور دوسرے جسمانی خلول کی طرح ہوتی ہیں، اس لیے جو جراثیم خون میں پہنچ جاتے ہیں وہ وہاں تیزی سے نشو و نما پانا شروع ہو جاتے ہیں اور پھر متعدی امراض کا موجب بنتے ہیں۔ سوال نمبر 2، یہ بھی تقریباً 10 نمبر کا ہی ہے، مطلب 7 نمبر کا ہی ہے، اور ٹوٹل آپ کے پاس 10 نمبر کا سوال ہے اور ٹوٹل 7 سوال کرنے ہیں۔ ذاتی صفائی اور غذائی اشیاء کی صفائی کی اہمیت۔ ذاتی صفائی اور غذائیت کی آپ ہیڈنگ ڈالیں گے۔ ذاتی صفائی مشہور مقولہ ہے کہ صحت مند جسم کی صحت مند ذہن رکھتا ہے، جو کہ درست ہے۔ جس معاشرے کے انسان صحت مند و توانا ہوں گے، ظاہر ہے ان کا ذہن اچھا اور سوچ بلند ہوگی، اور وہ ملک و قوم کی ترقی میں بہتر معاون ثابت ہوں گے۔ اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صحت کا انحصار کس چیز پر ہے؟ صحت کا تعلق اچھی اور صاف ستھری غذا کے علاوہ ذاتی صفائی پر بھی ہے۔ صاف ماحول سے نہ صرف جسمانی بلکہ ذہنی اور روحانی صحت بھی اچھی رہتی ہے۔ اسلامی نقطۂ نظر سے صفائی کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ صفائی کی اہمیت کو اسلامی نقطۂ نظر سے یوں واضح کیا جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ طہارت و پاکیزگی نصف ایمان ہے، یعنی نصف ایمان تو یہ ہے کہ آدمی روح کو پاک و صاف رکھے، اور باقی ایمان یہ ہے کہ آدمی جسم کے پاکی کا خیال رکھے۔ طہارت جسمانی اور روحانی ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہے۔ قرآن پاک میں آیا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں اور پاک و صاف رہنے والوں کو پسند کرتا ہے یا دوست رکھتا ہے۔ ترجمہ، اس سے ہمیں صفائی کی اہمیت و افادیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں خلوص نیت، پابندی وقت اور ادائے حقوق کی تعلیم دی، وہاں وضو اور غسل کے مسائل، ناخن تراشنے، بال کتروانے کے احکام، لباس اور مکان کی صفائی، مسواک کرنے کے فوائد بھی ذہن نشین کرائے ہیں۔ خصوصاً مسواک کی تو اس قدر تاکید کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو نماز مسواک کر کے پڑھی جائے وہ ان 70 نمازوں سے بہتر ہے جو مسواک کے بغیر پڑھی جاتی ہے۔ غذائی اشیاء کی صفائی۔ خوراک کی صفائی سے مراد اس طرح صاف رکھنا کہ جس سے انسان خوراک سے پیدا ہونے والی بیماریوں سے محفوظ رہ سکے۔ غذائی سے بھرپور غذا نہ صرف جسم کی نشو و نما اور حفاظت کرتی ہے بلکہ انسان کی دماغی اور روحانی پرورش کے لیے بھی بہت اہمیت رکھتی ہے۔ صحت مند لوگ نہ صرف وبائی بیماریوں کا زیادہ اچھی طرح مقابلہ کر سکتے ہیں بلکہ عمر بھی لمبی پاتے ہیں۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے کام کرنے کی قوت کا انحصار بھی ہماری غذا پر ہے۔ اگر خوراک صاف نہ ہو تو اس میں پیتھوجینک بیکٹیریا پیدا ہو جاتے ہیں۔ پیتھوجینک بیکٹیریا کہتے ہیں جو بیماریاں پھیلانے والے بیکٹیریا ہوتے ہیں۔ The bacteria which can cause disease are termed as pathogenic bacteria، جس سے کھانے میں خاص قسم کا زہر جسے ٹاکسن کہتے ہیں شامل ہو جاتے ہیں۔
جس سے معدہ اور بعض اوقات دماغی امراض پیدا ہونے کے خدشے ہوتے ہیں۔ ایسی گندگی آلودہ غذا میں بیکٹیریا تیزی سے اضافہ کر سکتے ہیں، لیکن اگر خوراک کو ٹھنڈی جگہ یا فریج میں رکھا جائے تو کھانے کا درمیانی حصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ چونکہ بیکٹیریا میں اضافے خوراک کے درمیانی حصے سے ہوتا ہے، اس لیے کم درجہ حرارت پر کھانے کا درمیانی حصہ بیکٹیریا کی زیادتی کو روکتا ہے۔ ہمارے دیہاتوں میں فصل کٹنے کے بعد سال بھر کا راشن اکٹھا کر لیا جاتا ہے، جیسے گندم، چاول، دالیں وغیرہ۔ ان اشیاء کو بوریوں میں رکھنے کے بجائے کسی بڑے برتن جیسے کہ دیہات میں مٹی کے مٹکے بنے ہوتے ہیں میں رکھا جاتا ہے۔ بوریوں کو چوہے کتر لیتے ہیں، جس سے بیماری پھیلنے کا خطرہ ہوتا ہے، اور چوہوں سے پھیلنے والی بیماریوں میں تپدق اور کی ایک قسم طاعون پلیگ شامل ہیں۔ یہاں پر میں نے 2 سوالات اپلوڈ کیے ہیں۔ میری اگلی ویڈیو میں میں تیسرے اور چوتھے سوال کو اپلوڈ کروں گی۔ اگر آپ کو میرا چینل اچھا لگے تو سبسکرائب کریں، لائک کا تھمز اپ بٹن کلک کریں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔